बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 2 अगस्त साल 2021 और आज पीर का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। हाँ, खबरों का आगाज़ कर दें। खबरों का आगाज़ जो है, अब क्या करें, बुरी खबर ही सामने है। 2 हैं जी। ज़्यादा बुरी पढ़ूं कि कम बुरी पढ़ूं? कम बुरी से मेरा हाल है। कम बुरी से आगाज़ आगाज़ तो ये है कि अगरचे ओगरा ने सिफारिश की थी 5 रुपये बढ़ाने की, लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने ₹2.25 कीमत बढ़ाई है पेट्रोल की। हाँ, वहाँ पे अज़ान ने अजीम किया जी। बहुत कम इजाफा किया। और ज़्यादा बुरी खबर ये है कि LNG जो है, ठीक है ना यार, बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए, वो मेरा रब जो है ना, ठीक है, वो फिर मुंह पे मारता है। कितनी बकवास की थी, शेख रशीद कितना भौंका था LNG के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट गया, सुप्रीम कोर्ट ने वो पिटीशन चुक के बाहर मारी। नैब के पास गया, नैब ने बाहर मारी। अब्बासी को पकड़ा, अब्बासी को पकड़ के अंदर टकवा दिया नैब से। यार, शहबाज गिल की तो लर्जिश दुम तक जाती थी ना, उसको तो छोड़ दे। शेख रशीद ने क्या कुछ नहीं बोला इसके ऊपर। तो आपकी कीता जो $15, ठीक है। मैंने जब लिखा $6.5 तो लोगों ने करेक्शन की कि $8। मैंने कहा भाईजान, या तो आप उसे भी फिर $18 कंसिडर कीजिए, $17, $17.5, क्योंकि आप बात कर रहे हैं पाकिस्तान पहुंच की। जब क्या बात कर रहे थे, सौदा कितने पे हुआ? मैं सौदा कितने पे हुआ की बात कर रहा हूं, ठीक है। जब सौदा वो पाकिस्तान पहुंच के कितने का पड़ता है? $8 का। जहाज जब पहुंच जाता है हमारा, बाकी खर्चे उसके बाद शुरू होते हैं। कंज्यूमर तक पहुंचते पहुंचते तो वो $12 की हो चुकी होती है ना जी। SNGPL उसमें से हिस्सेदार, सुई सदरन उसमें से हिस्सेदार, PSO उसमें से हिस्सेदार, ठीक है ना। तो ये तीनों का हिस्सा डाल के तो काम बहुत आगे चला जाता। लेकिन हम बात करेंगे सौदे की। सौदा इनका हुआ 15.5 के ऊपर जी, ठीक है। तो अगर आप उनकी 8 की बात, उनको 8 कहेंगे तो फिर इधर 18 कहें, और अगर आप उसको 6.5 कहेंगे तो इधर फिर 15.5 कहें। ये दोनों कंपैरिजन इस तरह से होने चाहिए, ठीक है। अब उसकी जवाब पेश किया है हुकूमत ने। उन्होंने कहा जी, कोई आदमी परफेक्ट नहीं होता और वो वक्त के खिलाफ जंग नहीं लड़ सकता। अब आप पूछे हुआ क्या? हुआ ये है कि इन्होंने कहीं से जो है वो झूठा सच्चा सामने, मैंने इसके ऊपर व्लॉग कर दिया है, आप वो सुन लीजिए। इन्हें किसी ने एडवाइस कर दी कि यार मई जून में जाके तो रेट बहुत गिर जाएगा LNG का, है। तो इन्हें जो उस वक्त ऑर्डर्स मिल रहे थे, उस वक्त मेरा ख्याल है इन्हें जो सबसे लोएस्ट बिड ऑफर हुई थी वो शायद $12 की हुई थी। अच्छा। और वैसे $36 की भी एक ऑफर आई थी जो इन्होंने रिजेक्ट कर दी थी। 26 की भी आई थी, वो भी रिजेक्ट कर दी थी। उस वक्त इन्हें $12 या $14 की ऑफर हुई थी जो इन्होंने रिजेक्ट कर दी थी। 3 ऑफरें थी, तीनों रिजेक्ट कर दी। ठीक है। इन्होंने भला क्या सोचा, मई जून चल रहे हो ना, जून जुलाई सस्ती टोकरी मिल जाएगी। अब हुआ ये कि इन द मीनवाइल दुनिया के अंदर पोस्ट कोरोना सिनेरियो के अंदर रिवाइवल शुरू हो गया इंडस्ट्री का जी, और एकदम पुल पड़ी किसकी भला? फ्यूल की जी। डिमांड जनरेट हुई, इंडस्ट्री चली तो फ्यूल मांगेगी ना, तो फ्यूल की जैसे पुल पड़ी तो वो जो गर्मियों में नीचे जाया करती थी वो ऊपर को चल पड़ी जी। मिस कैलकुलेशन हो गई। कम अकल के लोग है ना, नाराए तकब्बुर अल्लाहु अकबर, नाराए तकब्बुर, इल्म ते अपना इन्ना की है ना जी। नारा तकब्बुर जितना इल्म है ना यार इनका, ठीक है ना। PTI का या PTI को लाने वालों का भी इवन इतना की इल्म है। वो मैनू एक पार्टी दस रही थी, हाथ पैर फुले हुए ने। किसके?
کس کے جس کے مرضی نہیں نام لینا کس کے. اگلی گل دساں گا تو تمہیں سمجھ آ جائے گی کہ افغانستان چ کی کریے. ہاں جی قومی سلامتی کا روزی اجلاس. ٹھیک نہیں نہ نہیں لینا. اچھا سوری. ہاتھ پیر پھلے ہوئے نے. وہ ایک اعلیٰ افسر سے ہمارے ایک دوست ملنے گئے تے ایتھوں ساڈے دوست نے پڑھیا جانے تو انہوں نے پوچھا کہ سر وہی کر لیں جو ہم نے جنیوا اکارڈ میں کیا تھا. اور آپ کو پتہ ہے نا کہ جنیجو صاحب نے ان کے ایک وزیر خارجہ تھے, وزیر خارجہ مملکت جو تھے, انہوں نے ایک معاہدہ سائن کر دیا تھا جس کو ہم جنیوا اکارڈ کہتے ہیں. روس نکلنا چاہ رہا تھا, روس کہہ رہا تھا کہ تسی خسماں نو کھاؤ میں جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو ہم کہہ رہے تھے کہ بھائی جان یہاں پہ کوئی سیٹ اپ کر کے جائیے, یہاں پہ کوئی حکومت انسٹال کر کے جائیے. تو ایک جنیوا اکارڈ ہوا تھا, جنیوا معاہدہ جنیوا ہوا تھا. ٹھیک ہے, ایسے کہہ لیں. اتنے اعلیٰ عہدے پہ بیٹھے ہوئے صاحب کو یہ نہیں پتا تھا کہ جنیوا اکارڈ کس کے درمیان اور کیوں ہوا تھا, اور وہ افغانستان کو ڈیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. جب صاحب نے توجہ دلائی کہ آپ کو جنیوا اکارڈ کا نہیں پتا تو انہوں نے بڑا معصومانہ جواب دیا, بلکہ وہ میرے سے آنے سے پہلے کی بات ہے. اچھا صحیح ہے. تو پڑھ کے نہیں وزیر بنا؟ وزیر کی بات نہیں ہوتی. میں اس لیے تو وزیر کہہ رہا ہوں. لہٰذا ان کے آنے سے پہلے پاکستان ایگزسٹ نہیں کرتا تھا. ہاں میرے سے پہلے ہی بات ہوئی. ٹھیک ہے جی بھائین, تو خیر بات سے بات نکل آئی. تو عقل اینی کی سی, وہ ٹانگیں کام گئی ہیں بس. عقل اینی کی ہے نعرہ تکبر والی. ٹھیک ہے یار, جو بندہ پاکستان کے کسی بھی نک اینڈ کارنر کے اندر رہتا ہے اس کا بچپن گزرا ہے. ٹھیک ہے, پاویں ڈی ایچ اے فیز 5 کی مسجد ہوئے, ٹھیک ہو گیا, جی میلاد میں مسجد کے پاس سے گزرتے ہوئے نعرہ تکبیر کا لفظ کان میں پڑ جاتا ہے. سارا محلہ سنتا ہے دادا جی, اس میں کیا کون سی کوئی بڑی بات ہے؟ میں ڈیفنس کی بات کر رہا ہوں. مڈل کلاس کے علاقے میں کے اندر تو وہ آپ کو جب تک میلاد پاک ختم نہیں ہوتا اور لنگر تقسیم نہیں ہو جاتا اور نیاز بٹ نہیں جاتی تب تک وہ رہتا ہے. اور نعرے پہ اسپیکر پہ آپ کو جاگنا پڑتا ہے, اسپیکر پہ نعرے لگتے ہیں. ہاں, اور اگر خادم حسین رضوی صاحب آئے ہوں جو کہ ہماری مسجد میں اکثر تشریف لایا کرتے تھے تو پھر تو فجر پڑ گئی سوئیں گے آپ, نہیں سونے دیں گے آپ کو, نعرے لگیں گے اس کے اوپر. ٹھیک ہے یار, وہ یہ پتہ نہیں کہاں سے پیدا ہوئے ہیں. جس طرح برسات میں حشرات الارض نکلتے ہیں نا, اس طرح یہ نعرہ تکبر والے نکلتے ہیں. جی فیصل موڈا ٹائم. تو ان کو پھر کیا پتا کہ افغانستان کے اندر جنیوا معاہدہ کہاں ہوا تھا, کون نکلا تھا, کس کے درمیان ہوا تھا, کون کون سی پارٹیاں تھیں, ان کو کیا پتا. وہ میرے ایسے آنے سے پہلے کی بات. تو وہ بھائی جان پھر اس کو اس محدود چھوٹے دولے شاہ کے شاہ دولے کے وہ جو مخلوق ہے اس کو کیا پتا کہ یار اگر ان دی مین وائل یہ ریوائیو ہو گیا, مطلب کہ اکانومی ریوائیو ہو گئی, تو میں کہاں پہ کھڑا ہوں گا. اگر اونرشپ ہوتی کسی کے پاس, یہاں پہ تو لوٹنے کے لیے آئے ہوئے نا, اگر اونرشپ ہوتی تو اپنے آپ سے پوچھتا کہ یار ان دی مین وائل چلو تینوں آرڈر نہیں سکریپ کرتا, 2 کر دیتا ہوں, 1 پکڑ لیتا ہوں جو لوئسٹ ہے. ٹھیک ہو گیا نا. لیکن پھٹی لکھ دی جی $18 پہ. $18 تو پہنچ پڑے گی نا, $15.3. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. یار پرائم منسٹر نے ٹویٹ کیا ہے کہ ٹارگٹ سے زیادہ ٹیکس اس مہینے اکٹھا کیا ہے, یعنی کہ جولائی کے مہینے میں 68 بلین ایکسیڈ کیا ٹارگٹ سے, یعنی 402 ارب روپیہ یا 421 ارب روپیہ کو اینی کی فگر دیتی ہوئی سی نے جی کٹھی کی ہے. اچھا جی, اینا کا فگر 410 بلین کا یہاں پہ فگر آ رہا ہے. ہاں نہیں, 410 بلین میں سے 210 بلین جو ہے امپورٹ سٹیج پہ اکٹھا ہوا جی, اور 51% آف دا ٹوٹل منتھلی انکم. ٹھیک ہوگا جی, اور منتھلی ٹارگٹ جو تھا وہ 341.7 ارب روپے کا تھا. بالکل ٹھیک ہو, 341.7 بلین روپیز بہت کا ٹارگٹ تھا, اور کہتے ہیں ہم نے 410 اکٹھا کر لیا. ٹھیک ہوگا, ٹھیک ہوگا, آگے بڑھیں. ایک تجزیہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ رہنے کے لیے سب سے سستا ملک ہے. کس نے خبر دی تھی؟ اے پی پی نے. وہ مہنگائی بہت اوپر جا رہی ہے نا,
तो फरमाइशी खबर के बताओ रहने के लिए हम दुनिया में सबसे सस्ते हैं। आज इसको ट्वीट कर दिया वो जो डॉक्टर शहबाज साहब ने, ठीक है, गिल साहब ने, जी डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने इसको ट्वीट कर दिया। और आपको पता है प्राइम मिनिस्टर ने अपने प्रोग्राम ही करते हैं ना जी, प्राइम मिनिस्टर ने अपने वो जो लाइव कॉल्स लेने का होता है ना उनका, उसके अंदर बकायदा इसको पढ़ के सुनाया। जी अच्छा जी, बुरी खबर, हाँ। आप कहेंगे तेरे पास बुरी खबरें हैं। पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड जो हैं वो किसी बैरूनी सरमायाकार को राग़ब करने में नाकाम रहे। यानी बाहर से पैसे नहीं आए पीआईबीज के अंदर, जो बहुत लोकल तो आ गए हैं ना। पॉलिसी बहुत अच्छी है ना हमारी। अफरात ज़र्ब का एक थोड़ा सा फक्का एक काम होगा, और क्या कहें हम इसको। जी ठीक है, अच्छा जी, एक खबर ये भी है और ये भी एपीपी की खबर है। एपीपी को इग्नोर कर दूं टोटल। हाँ एक और हौसला अफजा खबर उन्होंने ये फोड़ी है हाँ कि पाकिस्तान जल्द ही चाइना के साथ ट्रेड करने के मामले में इंडिया को ओवरटेक कर जाएगा, क्योंकि इंडिया चाइना वॉल्यूम ज्यादा है ना। 8 साल में, वो भी 8 साल में, अच्छा 8 साल में ओवरटेक कर जाएगा, क्योंकि अब 8 ही साल रह गए ना इनके। मैं क्या कहूँ अब यार। दादाजी वीकेंड में मैं शहर में घूमता रहा हूँ, कुछ लोगों ने मुझे कहा है कि दादाजी ने सेम सेटअप की बात 2038 तक की है। मैं सारे शहर में वजाहतें देता फिर रहा हूँ कि दादाजी ने 2028 कहा होगा। वो कहते नहीं कि जो ये सेम सेटअप चल रहा है हमारे यहाँ, ये 2038 तक रहेगा। नहीं मैंने तो कहा तमाम उम्र के लिए ये सेटअप रहेगा। अदारे ने एक महकमा बना दिया है ना बकायदा, ठीक है ना, तो वो महकमा जो है उसने टेक ओवर कर लिया। ठीक है, एक कर्नल साहब सुप्रीम कोर्ट चला रहे, सॉरी वो सारा कुछ हो गया ना। एक कर्नल साहब जो है वो पार्लियामेंट चला रहे हैं, तो टेक ओवर हो गया ना इसको। ये मैं नहीं कह रहा जी, ये तलत हुसैन साहब, सैयद तलत हुसैन साहब फरमा रहे हैं, कहते हैं इंस्टीट्यूशनल टेक ओवर हो गया। तो सारे अदारे अपनी जगह पे काम कर रहे हैं, लेकिन काम वही होगा जो साहब जो है ना वो बताएंगे। अब आप देखिए ना, सुप्रीम कोर्ट ने डीएचए वैली वालों को उठा के बाहर फेंका है। यानी सामने मलक रियाज और मलक रियाज के 5 लखी मुलाजमीन बैठे हों, तो सुप्रीम कोर्ट उसके खिलाफ फैसला दे जाया है। क्या बात करते हैं आप। मुझे कल तो चले डीएचए वैली वालों का तो मातम खत्म हुआ ना, पता चल गया मिसिंग पर्सन जो है ये उसकी कब्र है, इस पे रो लें। मुझे भी मैसेज आया कि इंसाफ मिल गया। जी इंसाफ मिल गया। तो इतने भोंडे तरीके से वो फैसला लिखा गया है। अब तो चूंकि लिखा गया और पब्लिक प्रॉपर्टी हो गया है, अब तो उस पर कमेंट हो सकता है। सर जान के मान पाऊं तो अर्ज करूं, कहीं कंटेम्प्ट में ना बुला लीजिएगा। सर उसमें लैंग्वेज तो जुडिशल इस्तेमाल कर लें, जार्गन्स तो जुडिशल इस्तेमाल होने चाहिए थे, वो सर नहीं है। वो कोर्ट रिपोर्टिंग कर रखी है। मैं गुस्ताखी की माफ़ी, आपका फैसला है, आपने जारी किया, हम आपसे क्या कह सकते, और हम ये भी नहीं कह सकते। मैं वैसे गुजारिश कर रहा हूँ। तो उसकी तहरीर जो है फैसले की, वो चुगली खाती है कि वो जुडिशल माइंड अप्लाई नहीं हुआ उसके ऊपर। और ये तो बड़ी कॉमन लैंग्वेज है ना, जब आप फैसलों के ऊपर नज़रसानी करते हैं कि प्रीवियस जज ने माइंड अप्लाई नहीं किया, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जुडिशल माइंड उस पर अप्लाई नहीं हुआ। आय हाय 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 हाय, क्या बात कह गया हूँ यार, इंडस्ट्री और इकोनॉमी पे रहा कर। वो तो भाईजान जिसका डीएचए वैली इस्लामाबाद के अंदर प्लॉट था, उसको सब्र आ जाना चाहिए, क्योंकि मरे को जब देख लिया जाए तो सब्र आ जाता है। ठीक है, उसको अपने हाथ से दफना लिया जाए तो कहते हैं, बुजुर्ग कहते हैं कि सब्र आ जाता है। हाँ जी, ठीक है। तो मिसिंग पर्सन वालों का यही रोना है ना, कि बता देंगे वो मर गए, सब्र आ जाए, तो सब्र आ जाए। ठीक है ना, क्योंकि चौथे के तो दिन कोई ना कोई इतला दे देता कि मैंने फलाने अकूबत खाने के अंदर उसको देखा था जब मैं भी वहां पे था, वो फिर रोना पिटना पड़ जाता है कि हमारा अजीज रिहा करो। तो इसी तरह डीएचए वैली के जो मिसिंग पर्सन के अफेक्टीज हैं, उनको सब्र आ जाना चाहिए कि उनका है फारग होगा। ले जनाब, इंडस्ट्रियल डिमांड जो है ना, फूल प्रूफ कमर्शियल कंट्रीब्यूशन है की खोल गया मेरे सामने, है तो खबर ही है। मैं खबर खोली सी। पाकिस्तान जो है वो 87 अरब डॉलर के इनफ्लोज की तवक्को कर रहा है। ये एस्टीमेट जो है ये आईएमएफ के इस बात पे अज्यूम करता है कि आईएमएफ का प्रोग्राम कंटिन्यू करे। अब ये 87 बिलियन डॉलर जो है, वो 87 अरब डॉलर खैरी मेरी रकम होती है, शदीद बड़ी रकम। इतना तो का तो सीपैक नहीं है। पाकिस्तान की जो हुकाम हैं वो 87.3 अरब के
ڈیٹ اور نان ڈیٹ کی توقع کار موجودہ سال نہ یار شہباز رانا میں ہارٹ اٹیک ہونے لگا سی کہ پاکستان جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ یعنی پاکستان 2021-22 کے مالی سال کے اندر 87 ارب ڈالر قرض میں لے کے آئے گا. اور نہ یار تیری مہربانی ہے, تیری مہربانی, پہلے بہت قرض ہے, میرا ہارٹ اٹیک ہونے لگا صحیح ہے. اور آگے خود ہی لکھتا ہے کہ unrealistic assumption, ٹھیک ہے, سارے وہی نہیں نعرہ تکبر والے جن کا گراؤنڈ ریئلٹی سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے, یہ چیک کریں آفیشیل ڈیٹا, ایف ڈی آئی کوئی نہیں آ رہی, سارے سرکاری ادارے مان رہے ہیں, کہتے ہیں گرچہ گروتھ اور اکنامک جو ریکوری ہے وہ دیکھی جا رہی ہے, پر ایف ڈی آئی کوئی نہیں, کوئی پاکستان آنے کو تیار نہیں ہے. نہیں دیکھیں, واحد جو پاکستان آنے کو تیار تھا وہ چائنا بہادر تھا, وہ بھی گیا. ہم نے اس کو جوتے مارنے شروع کیے, بچنا ہے تو پیسے لاؤ. چینی پکے ہو گئے. چینی کہتے ہیں کہ ہم ایک سڑک بنائیں گے, اس سڑک پہ سے روزانہ 2.5-3 لاکھ بندہ گزرے گا اور کہے گا چینیا نے سڑک بنائی. ہوں پیزا کھان کون جائے گا امریکہ بھائی اگر ہم نے پیسے کیش دے دیے تھے؟ زیادہ نہیں دیتے وہ کیش. جی ہاں جی, ٹکٹ لو, جہاز دی, ویکسین بھی ضروری ہے, پھر امریکہ جاؤ, پیزا کھا کے. مہنگا سودا ہاں اس میں کھیچل بہت ہے نا, ہے نا, تنگی ہے, مہنگا سودا ہے جی. امریکہ جا کے پیزا کھا کے کون آئے دیکھنے جائے کہ امریکہ نے اور چائنا نے کتنی مدد کی ہے پاکستان کی. تو وہ یہاں پہ سڑک بنا دیتا ہے, یہاں پہ بجلی گھر لگا دیتا ہے, یہاں پہ سب کچھ کر دیتا ہے. تو 4 لوگ گزرتے ہیں. مجھے یاد ہے حیدرآباد سے کراچی کی جو سپر ہائی وے ہوتی تھی, وہ جب ہم اس وقت جایا کرتے تھے تو بتایا جا کرتا تھا بہت زبردست سڑک بنی ہے بھائی, بڑی دیر تک اس کی دھومیں رہی ہیں. انٹل بھائی لاہور اسلام آباد موٹر وے سے پہلے تو سپر ہائی وے کراچی حیدرآباد والی ہوتی تھی. ہاں جی ٹھیک ہے نا, سب سے ہٹ سڑک وہی تھی, سب سے ہٹ سڑک پورے پاکستان میں وہی تھی. مجھے یاد پڑتا ہے تو چائنا کا نام گونجتا تھا نا, تو لوگ کہتے تھے کہ چین اپنا پائی ہے. نئی خبر آئی ہے چین اپنا پائی ہے, چین اپنا بھائی جان ہے, اس پہ جان بھی قربان ہے. ٹھیک ہے, لائٹ بند ہو گئی, لیکن اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. اچھا خبریں پھر میں آپ کی طرف تھرو کرتا ہوں. چراغوں میں کیا, چراغ دین میں بھی روشنی نہ رہی. اچھا جی, اے پی پی نے ایک اور خبر دے ہماری ہے کہ پاکستان اے پی پی کی خبریں نہ پڑھا. پاکستان لیڈ کرے گا ساؤتھ ایشیا میں بیلٹ روڈ انفراسٹرکچر میں. سب بکواسیات واہیات ہے. راجی ہم جو چیز بناتے ہیں وہ دنیا کی یا ایشیا کی سب سے بڑی کیوں ہوتی ہے؟ خبر اصل میں کیا ہے کہ سی پیک بالکل رک گئے. ہاں جی, اب یہ کہتے ہیں کہ ضد پلنکی لائی ہوئی ہے کہ ML1 کا قرض جو ہے وہ 1% پہ دیں. اگر چینیا نے پلنکی کے, ہاں جی, انہوں نے کہا یہ سہولت صرف نواز شریف کے لیے دستیاب تھی. اوئے نہ کریں ایمان سے, انہوں نے کہا نہیں وہ گلا نہیں رہی ہیں. ٹھیک ہے جی, ملکوں کی ڈیل ایسے تو نہیں ہوتی. وہ کہ یہ سہولت صرف نواز شریف کے لیے دستیاب تھی, آپ ذرا ہماری کمپنیوں سے بات کریں. تو کمپنیاں کہتی ہیں جی ہم نے آگے سے لینا 4% سے, تو 8% پہ دیں گے. نہیں آپ 4.25 دے دیجیے, اور ہم جو ہے وہ 1% سے اٹھ کے 2.25% پہ آ گئے. 2.32% پہ ہم نے کہا لے لیں. 4% پہ تو ہم نے لینا ہے, تو باقی ہم اپنے پلے سے ڈالیں گے. نہیں بھائی, 4.25 وہ 4.25 پہ بیٹھے ہوئے, ہم 2.25 پہ بیٹھے ہوئے. اتنا لیکن ڈیل نہیں ہو پائے گی. ڈیل نہیں ہو پا رہی. یہاں پہ ہوتی ہے قیادت, پولیٹیکل قیادت نا. مطلب لیٹ سے چلو چھڈو نواز شریف, مینو پھاڑ لو. اف آئی ایم دا پرائم منسٹر اور یہ فیصلہ پھنس گیا یہاں پہ آ کے, تو میں کیا کروں گا؟ ٹھیک ہے, 2 طریقے ہیں میرے پاس. جی ٹھیک, میں اپنوں سے کہوں گا یار تھوڑا سا کم بتاؤ, اس کو تھوڑا سا بڑھائیں, اور ادھر جا کے کہوں گا صدر یار آپ یار نہیں پڑھائی نہیں کیا سادہ جگر نہیں کہا یار لیکن اس نے کیا دیا اگر پھر بھی نہ کر ودے پائی تسی سادے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. چین پر حملہ پاکستان پہ حملہ سمجھا جائے گا. ایسے کیا کہ پچھلی دفعہ بنایا چین پہ حملہ کس طرح کرنا ہے دادا جی, ان کو بھی پتہ رنگ بازی کر رہے ہیں, رنگ بازی کرنا فل لیول تھی. ٹھیک ہے, وہ کہے گا جا چملا لے یار, پہلے ہم نے ایسے ہی لیے تھے. ٹھیک ہے,
اب یہاں پہ جو ہے وہ ٹوپی پہن کے بیٹھا ہوا ہے. اور شہباز شریف ہر دوسرے دن چین جاتا تھا, وہ جا کے منت تو نہیں کرنے جاتا تو شادی تو نہیں کی وہاں پہ کوئی کس سے شہباز شریف نے, ادھر کوئی شادی شدی تو نہیں ہے؟ آہو کی پتہ ہے. اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ نے شادی کی تھی جنہیں چکر لانا. یار شہباز شریف نے بہت مایوس کیتا ہے یار, وہ اپوزیشن کا سیاستدان نہیں ہے, وہ حکومت کا سیاستدان ہے صرف. چھوڑو اس بات کو, آگے چلتے ہیں. تو وہ بھائی جان وہ پرائم منسٹر یہ کیا کرتے ہیں, قیادت یہ کیا کرتی ہے, لیڈرز یہ کیا کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور چونکہ نہ وہ قیادت ہے, نہ لیڈر ہے, اور نہ پرائم منسٹر ہے, تو پھر یہ ML1 کیسے آگے بڑھے؟ تو جو لیڈر ہیں, جو قیادت ہیں, جو پرائم منسٹر کے اختیارات استعمال کرتے ہیں, ان سے ہی ہم گزارش کر سکتے ہیں کہ سر آپ ذرا اس میں لات لگا دیں. جی سر کی شان میں کوئی گستاخی بالکل بھی نہیں, ریکویسٹ کر رہے ہیں سر سے, سر قوم کے مفاد کے لیے سر نہ لگو نا, سر ذرا اپنا ہاتھ پھوا دو. آپ جا کے یقین دہانی کروا دیں اس سے پہلے کہ ہم یہ سنیں کہ آپ کی یقین دہانی بھی کوئی نہیں مانتا. وائنڈ اپ کرے بس, زیادہ نہیں. دیکھو سر, اس سے پہلے کہ پتہ چلے کہ کوئی نہیں پوچھ رہا, کوئی نہیں پوچھتا, تو جا کے یقین دہانی کرا کے تھرو کروا دے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتو شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.